शुरू करती हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। खानदान अहले बैत की फ़रोग़ इस्लाम और इस्तेहकाम दीन के लिए कुर्बानियाँ तारीख़ के माथे का झूमर हैं। इन्हीं कुर्बानियों में से एक कुर्बानी साहबजादी नवासाए रसूल सैयदा सकीना की है। नवासाए रसूल सैयदना इमाम हुसैन फरमाया करते थे कि मुझे वो घर अच्छा नहीं लगता जिस घर में सकीना और उम्मे रबाब ना हो। मैदान करबला से लेकर शाम तक कोई ऐसा जुल्म ना था जो प्यारी सकीना ने ना सहा हो। हजरत सकीना को अपने बाबा हजरत हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु से बहुत ही प्यार था और वो 4 साल की बच्ची को सैयदा ज़ैनब के हवाले कर देते हैं। सैयदा ज़ैनब और सैयदा उम्मे कलसूम और तमाम अहले हरम इमाम हुसैन से लिपट कर रोने लगे। इमाम हुसैन की शहादत पर एक क़यामत का समा आ गया। बिल आखिर इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु अपने घोड़े पर सवार हैं। यजीदी फौज में ये हिम्मत न थी कि वो आपका मुकाबला कर सकें। यजीदी फौज आपसे 10 मील दूर होकर आप पर तीरों की बरसात करती है। तीर लगने से आप रजी अल्लाह ताला अन्हु का जिस्म तीरों से चूर हो चुका था। अचानक एक आवाज़े गायब आई कि हुसैन अब मेरी तरफ पलट आ, मैं तुमसे राजी हूँ, तुम भी मुझसे राजी हो जाओ। हुक्म खुदावंदी हुआ तो इमाम हुसैन ने अपनी तलवार को नीलाम में कर दिया। जब यजीदी फौज ने देखा कि तलवार नीलाम में हो गई है तो उन्होंने इकट्ठे होकर इमाम हुसैन पर हमला कर दिया। सनान इब्ने अनस ने एक ऐसा सख्त नेज़े से वार किया जिसकी वजह से आप घोड़े से गिरने लगे। इतने में बदबख्त हरमला ने इमाम हुसैन की पेशानी पर तीर मारा जिसको वजह से आप घोड़े से जमीन पर गिर गए। जब इमाम हुसैन जमीन पर गिरे तो मैदान करबला की जमीन हिलने लगी। हर तरफ जलजला रूनुमा हो गया। मौला हुसैन के गिरते ही जमीन में मौजूद हर चीज हिल गई। आसमान कांपने लगा। हर तरफ यजीदी लश्कर का शोरो गुल और शादियाने बज गए। बीबी सकीना खैमा से बाहर आई और आपने पूछा कि मेरे बाबा कहाँ हैं। उनमें से एक कमीने ने पूछा कि तुम्हारे बाबा का क्या नाम है। सकीना ने बुलंद आवाज से कहा कि मेरे बाबा का नाम मौला हुसैन है। तो आपकी आवाज सुनकर उस जालिम ने एक तीर निकाला और मौला हुसैन के जमीन पर जिस्म को तीर मार कर कहा कि ये तुम्हारा बाबा है। तीर के चलते ही बीबी सकीना अपने बाबा की तरफ भागी आई। बदबख्त यजीदी फौज मौला हुसैन पर जुल्म के पहाड़ तोड़ रहे थे। नन्ही सी 4 साल की बच्ची अपने बाबा जान को करीब से ज़बा होते हुए देख रही थी। शिमर छोटी सी बच्ची को देखकर मौला हुसैन के जिस्म पर ज़र्ब लगाता जा रहा था। शिमर ने मौला हुसैन की गर्दन पर 13 ज़रबे लगाई। शिमर ने तलवार हज़रत सकीना की तरफ लहरा लहरा कर मौला हुसैन के जिस्म पर ज़रब लगाता जा रहा था। मौला हुसैन की जब शहादत हो गई थी तो जालिमों ने आपके जिस्म पर घोड़े दौड़ाते रहे। किसी ने ज़ैनुल आबिदीन से पूछा कि ए इमाम, हमको बता दीजिए कि जब पहली दफा खैमों में आग लगी थी तो किस तरह से छोटे छोटे बच्चे खैमों से बाहर निकले थे। ये सुनकर मौला ज़ैनुल आबिदीन की आंखों से आंसू बहने लगे। आपके हाथ में तस्बीह थी जो कि आपने तोड़ते हुए फरमाया, बिल्कुल इसी तरह जिस तरह ये तस्बीह के दाने बिखर रहे हैं। यजीदी जालिम छोटी सी बच्ची को जोर जोर से डांटना शुरू कर देता है। यजीदी जालिमों ने नन्हे और छोटे बच्चों के रोने पर भी पाबंदी आयद कर दी थी। काफिला चलते चलते ठहर जाता है। जिस नेज़े पर मौला हुसैन का सर था वो नेज़ा आगे की तरफ हरकत नहीं करता, वहां ही रुक जाता है। शिमर इमाम ज़ैनुल आबिदीन को कहता है कि तुम्हारे बाबा आगे क्यों नहीं जा रहे हैं। सैयद सज्जाद ने सईदा ज़ैनब से फरमाया कि फुप्पी जान, बाबा का सर मुबारक आगे नहीं जा रहा है। ये बात सुनकर सईदा ज़ैनब ने बीबी सकीना को तलाश करना शुरू कर दिया कि बीबी सकीना कहाँ चली
چلی گئی ہیں۔ پھر سیدہ زینب نے بی بی سکینہ کو تلاش کیا۔ بی بی زینب نے دیکھا کہ ایک نقاب پوش خاتون نے ننھی سکینہ کو اپنی گود میں اٹھایا ہوا ہے۔ بی بی زینب نے حیران ہو کر اس سے پوچھا کہ تم کون ہو؟ جب سے ہم کو قید کیا گیا ہے ہم سے کسی نے بھی ایسا رویہ اختیار نہیں کیا ہے۔ اس نے جواب دیتے ہوئے اپنے چہرے سے نقاب ہٹا کر کہا کہ میں تمہاری ماں بی بی فاطمہ ہوں۔ یہ سن کر زینب بھی اپنی ماں کے گلے لگ کر رونے لگیں۔ زینب بی بی سکینہ کو لے کر واپس آ گئیں۔ یہاں کچھ روایات میں ہے کہ جب شمر کو پتا چلا کہ قافلہ بی بی سکینہ کی وجہ سے رکا تھا تو اس نے ایک کوڑی شہزادی سکینہ کو سزا کے طور پر ماری۔ شمر کمینے نے 4 سال کی بچی کے ہاتھ باندھ کر اونٹ کی پشت پر بٹھا دیا اور کہنے لگا مجھے انعام و اکرام لینے کے لیے یزید کے دربار میں جلد سے جلد جانا ہے۔ میں نے ہی مولا حسین کا سر قلم کیا ہے، میں نے ہی مولا حسین کو شہید کیا ہے۔ جب شمر سارے قافلے کو لے کر یزید کے دربار شام میں پہنچا اس نے کہا پیچھے کون ہے؟ یزیدی فوج نے کہا کہ یہ علی کی بیٹیاں ہیں۔ پھر یزید نے پوچھا کہ یہ چھوٹی سی بچی کون ہے؟ یزید کو کسی کمینے نے کہا کہ یہ بی بی سکینہ ہے، یہ مولا حسین کی بیٹی ہیں۔ سکینہ دربار یزید میں اس طرح کھڑی تھی۔ دربار یزید میں کھڑی سکینہ نے پاؤں اس طرح سے تھے کہ ایک پاؤں اوپر ہوتا تھا تو دوسرا نیچے ہو جاتا تھا، دوسرا پاؤں اوپر ہوتا تھا اور پہلا نیچے ہو جاتا تھا۔ بی بی سکینہ کو اس حالت میں دیکھ کر یزید نے پوچھا کہ تم اس طرح سے کیوں کھڑی ہو؟ بچی نے کہا کہ تمہارے فوجیوں نے ہماری یہ حالت کر دی ہے۔ یزید نے اپنی فوج کو کہا کہ رسیوں کو کھول دیا جائے۔ یزید لانی نے کہا کہ بی بی سکینہ میں نے سنا ہے کہ آپ اپنے بابا سے بہت ہی پیار کرتی ہیں، کیا آپ اپنے بابا سے ملنا چاہتی ہیں؟ سکینہ نے جواب دیا کہ جی میں اپنے بابا سے ملنا چاہتی ہوں۔ اس کے بعد یزیدی نے امام حسین کے سر سے کپڑا ہٹا دیا۔ یہ دیکھ کر بی بی سکینہ روتے روتے اپنے بابا کے پاس آ رہی تھی۔ یزید نے کہا نہیں سکینہ میں تمہاری محبت کا امتحان لینا چاہتا ہوں، تم وہیں سے پکارو تو دیکھتے ہیں کہ کیا تمہارا بابا تمہیں کوئی جواب دیتا ہے۔ یہ بات سن کر بی بی سکینہ نے اپنے بابا سے کہا کہ بابا جان یہ میری محبت کا امتحان ہے۔ بی بی سکینہ کے منہ سے یہ الفاظ نکلنے ہی تھے کہ سر حسین اٹھا اور بی بی سکینہ کی گود میں آ گیا۔ بی بی سکینہ اپنے بابا کے چہرے پر چہرہ رکھ کر رو رہی تھی کہ یزید نے اپنے سپاہیوں کو حکم دیا کہ ان سب کو زندان میں قید کر دیا جائے۔ اس کے بعد یزیدی فوج نے آل محمد کی اولاد کو زندان میں قید کر دیا۔ زندان سے جب پرندے آتے جاتے تھے تو بی بی سکینہ اپنے بھائی سید سجاد سے پوچھتی تھی کہ بھائی جان کہ پرندے یہاں کیا لینے آتے ہیں؟ سید سجاد نے فرمایا کہ میری بہن یہ اپنے گھر آ جا رہے ہیں۔ یہ بات سن کر سکینہ نے فرمایا کہ بھائی جان ہم کب اپنے وطن جائیں گے؟ یہ بات کرتے ہوئے سکینہ اپنے بابا مولا حسین کو یاد کرتے کرتے رونے لگ گئی۔ وہ روتے روتے بے ہوش ہو گئی۔ بی بی سکینہ نے اپنے بابا کو خواب میں دیکھا کہ مولا حسین آپ کو لینے آئے ہیں۔ سکینہ نے دیکھا کہ بابا آئے ہوئے ہیں۔ سکینہ نے کہا کہ بابا جان آپ کہاں چلے گئے تھے؟ شمر نے میرے سارے گوشوارے چھین لیے ہیں، شمر نے مجھے بہت رلایا ہے، مہربانی کر کے آپ مجھے چھوڑ کر نہ جانا۔ مولا حسین نے اپنے دونوں ہاتھوں کو پھیلایا اور فرمایا بی بی سکینہ آ جاؤ میرے پاس۔ صبح ہوتے ہی جب حضرت سکینہ نے یہ خواب سب کو سنایا تو سب رونے لگے۔ زندان میں رونے کی آوازیں بلند ہوتی جا رہی تھی۔ یزید سو رہا تھا۔ جب زندان سے آواز بلند ہوئی تو یزید نے اپنے سپاہیوں سے اٹھ کر کہا یہ آواز کیسی ہے؟ یزیدی فوجیوں نے کہا کہ لگتا ہے کہ وہ حسین کو یاد کر کے رو رہے ہیں۔ یزید نے اپنے فوجیوں کو کہا کہ ان کو حسین کا سر دے دو تاکہ ان کا رونے کا شور بند ہو جائے، میں سکون سے سو سکوں۔ یزیدی سپاہیوں نے سر مبارک زندان میں رکھ دیا۔ جب مولا حسین کا سر مبارک زندان میں گیا تو سر مبارک کو دیکھ کر سب رونے لگ گئے۔ اپنے بابا کا سر مبارک بی بی سکینہ اپنی گود میں رکھ کر بہت ہی زیادہ روئی۔ سکینہ اتنا روئی، روتے روتے سکینہ دنیا سے پردہ فرما